अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। जनाब डॉक्टर वलीउल्लाह साहब, जनाब अलमुल्लाह साहब, पाम अकेडमी के प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल, इतने सारे अच्छे बच्चे जिन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम हमें दिखाया, और मेरे सामने मैं देख सकता हूँ बेहद परेशान पेरेंट्स। हम समझ सकते हैं आपकी परेशानी का सबब खासकर उन माओं का जिनके बच्चे बहुत छोटे हैं। मैं अपनी बात को बिल्कुल शॉर्ट में आपके सामने रखता हूँ, वक्त बहुत गुजर चुका है। देखिए, किसी अच्छी स्कूल में हम अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, और पाम अकेडमी के इस प्रोग्राम को जब मैंने देखा, इसके मैसेज को मैंने देखा, तो यकीन मानिए मैं हर हफ्ते 2 किताबें ख़त्म करता हूँ, लेकिन मैं भी आज इस प्रोग्राम से बहुत कुछ लेकर जा रहा हूँ। ये इतना शानदार एक प्रोग्राम था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर थोड़े सालों में जंगल में एक आग लगाता है, उसके हुक्म के बिना पत्ता भी नहीं गिरता, लेकिन जंगलों में बहुत भयानक आग लगती है, और उस आग में बहुत बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे पेड़ वो जल जाते हैं। वो मंजर देखने लायक नहीं होता। दो इस सारे जंगल को राख में तब्दील कर दिया। लेकिन इस आग के बुझने के बाद एक नई चीज हमें देखने को मिलती है। वो नन्हे पौधे जो इन बड़े बड़े पेड़ों की ओट में थे, और उन नन्हे पौधों पर इन बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे लंबे लंबे पेड़ों की वजह से कभी सूरज की रोशनी नहीं पड़ती थी। आज पहली बार जंगल के जल जाने से इन पेड़ों पर सूरज की पहली रोशनी, पहली किरण पहुंचती है, और अब ये पेड़ बनेंगे, और अगले 200 साल ये जंगल को क़यादत प्रोवाइड करेंगे। ये वो लीडर हैं जो अगले 200 साल इस जंगल की देखभाल करेंगे। आज आप जानते हैं मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूं। भरभरा के हमारी पत्तियां गिर रही हैं, हमारे पेड़ों में आग लगी हुई है, हमारी क़यादत लगभग खत्म हो गई है। लेकिन जैसे ही हम उस मायूसी भरे मंजर को देखते हैं, उम्मीद कहीं नजर नहीं आती, तब तक एक छोटे बच्चे की हथेली वो हमारे हाथ को छूकर जब उसे गर्म करती है, तो दोबारा उम्मीद बंधने लगती है। मैं आपसे एक बात बताना चाहता हूँ। हम सबका सपना है कि हमारे जो बच्चे हैं किसी दिन पढ़ लिख कर बहुत बड़े इंसान बने, बहुत बड़े आदमी बने, और कुछ ऐसा करें कि दुनिया कहे कि इन्होंने भी बहुत कुछ इस दुनिया को दिया है। लेकिन अफसोस, जितने छोटे बच्चों का मुकाबला ऐसे ऐसे प्रोग्रामों से है जो हम पर नजर रखे हुए। अभी बच्चों ने एक सोशल मीडिया का मैसेज दिया, जिसे आपने देखा कि हम इतना अच्छा नहीं समझते जितना अच्छा यूट्यूब का एल्गोरिदम हमें समझता। वो जानता है कि हमें क्या पसंद है, और हमारी पसंद और नापसंद के हिसाब से हमेशा अगला वीडियो पिछले वीडियो से एक कद बढ़ा देता है। यानी जैसे कोई चरस बांटने वाला हर बार चरस की थोड़ी ऊंची क्वालिटी लाता है जब तक आपको उसकी लत ना लग जाए। इसी तरह हर वीडियो को सजाकर उस एल्गोरिदम ने आपकी शख्सियत के मुताबिक रखा हुआ, और हर बार पीछे के वीडियो से बड़ा वीडियो वो देता है। अगर ऐसा ना करे तो आप उस YouTube के पास कभी लौट कर नहीं जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे आपके पास लौट कर आएं, तो उन्हें इन अच्छी बातों का डोज पिछले डोज से ऊंचा आपको देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे लौट कर आपके पास आए, वो आपसे बात करें, तो आपको अपनी हर बात उसकी शख्सियत को समझकर, उसे बिना झिड़क कर, उसे बिना गुस्से में डांटे, उसकी शख्सियत के हिसाब से उसके अंदर प्लांट करना पड़ेगा। वरना अल्लाह के रसूल की एक हदीस है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुर्बे क़यामत
بیٹا باپ سے میلوں دور ہوگا۔ اس کا ترجمہ ہم نے غلط کیا کہ کیا پتا وہ کام کرنے دوسرے شہر میلوں چلا جائے، ایسا نہیں ہے۔ بیٹا وہی صوفے پر والد کے بازو بیٹھا ہوگا، لیکن سوشل میڈیا کے ذریعے وہ اپنے والد سے کئی سینکڑوں میل دور ہوگا۔ آج وہ دن آ گیا ہے کہ ہمارے بچے چڑچڑے ہو رہے ہیں، آج وہ دن آ گیا ہے کہ وہ ہم پہ غصہ کر رہے ہیں۔ اللہ کے رسول نے کیا پیاری بات فرمائی، کہا قرب قیامت ماں کے پیٹ سے حکمران پیدا ہوں گے جو اپنی ہی والدہ پہ حکم چلائیں گے۔ آج آپ دیکھ لیجئے اپنے بچوں کو، اگر آپ ان کی مرضی کی نہ کریں تو وہ آپ کو ڈانٹنے لگتے ہیں، وہ آپ پہ جھلانے لگتے ہیں، چڑچڑانے لگتے ہیں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں قرب قیامت نوکرانی کے پیٹ سے مالکن پیدا ہوگی۔ پوچھا یا رسول اللہ نوکرانی کے پیٹ سے مالکن کیسے پیدا ہوگی؟ ہم اس معاشرے میں جی رہے ہیں جہاں شادیوں کی ایج اتنی لیٹ ہو رہی ہے کہ بچے پیدا ہونے میں جب تکلیف ہوتی ہے تو سروگیسی کے چلتے اس غریب نوکرانی کو کچھ لاکھ کے عوض میں ہم اپنا زائگوٹ دیتے ہیں اور وہ ایک بچہ اپنی کوکھ میں بنا کر ہمیں واپس کرتی ہے۔ ہم اس دور میں قدم رکھ چکے جب ہاتھ میں ناچنے گانے اور منورنجن کا سامان لے کر ہم مسجدوں میں جا رہے ہیں، اور اگر میری ایک بات کمزور ہو جائے تو آپ کا دل مجھ سے اچھٹ جائے گا اور آپ ترنت ایک سوشل میڈیا کو کھول کر بیٹھ جائیں گے۔ دیکھیے پام اکیڈمی نے جتنے میسیجز دیے وہ سارے بہت سننے والے تھے، لیکن ان میسیجز میں کچھ میسیجز آپ کو جوڑنا چاہتا ہوں۔ آپ کو بطور والدین ایک بات انہیں سمجھانی ہوگی کہ جو بھی دنیا میں مہان ہوا وہ باہر سے مہان نہیں ہوا، وہ مہان اپنے اندر کے کردار سے ہوا، اپنے انٹرنل کیریکٹر سے مہان ہوا۔ آپ نے کبھی مہاتما گاندھی کی اصلی فوٹو نہیں دیکھی ہوگی۔ ہمارے راشٹر پتا بہت اچھے نہیں دکھتے تھے، ان کا کلر ڈانڈی مارچ کرنے سے لے کے ہر چیز سے نہایت کالا تھا، ان کے سر پر بال نہیں تھے، ان کے دانت بھی ٹوٹے ہوئے تھے، اور وہ اتنے دبلے تھے کہ ان کے آپ یہاں کی پسلیوں کو گن سکتے ہیں۔ لیکن دنیا کے ہر مہان لوگوں میں اس دکھنے میں بدصورت انسان کو سب سے مہان کہا گیا، انہیں مہاتما گاندھی کا خطاب دیا گیا۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ ان کا اندر کا کردار، انٹرنل کیریکٹر وہ مہان تھا۔ آپ کے ہاتھ میں جو یہ گیلی مٹی ہے جو آپ کا بچہ ہے، آپ کو اسے یہ سمجھانا ہوگا کہ باہر کی مشکلات تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، باہر کا فیلئر تمہیں کبھی چھوٹا نہیں دکھا سکتا جب تک تم اسے الاؤ نہ کرو۔ اگر آپ کا بچہ کسی دن فیل ہو جائے تو آپ اسے ڈانٹیے مت، بلکہ لے جائیے، اسے اس کی پسندیدہ آئس کریم کھلائیے، اسے اچھا کھانا کھلائیے، اسے اس کی مرضی کی ہر چیز دلائیے۔ آپ کا ہاتھ پکڑ کے وہ رونے لگے گا اور کہے گا کہ اماں، کہے گا کہ ابا میں فیل ہو گیا ہوں، تو آپ اسے بتائیں گے میں جانتا ہوں اس سے ڈر نہ لگے۔ فیلئر ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا جب تک ہم اپنی اندرونی کردار پہ اس چوٹ کو آنے نہ دیں۔ فیلئر باہری ہے، اسے باہر رہنے دے، اس کے روح پر اس فیلئر کو کبھی چوٹ نہ بنائیں۔ یہ میں آپ کو پہلا سبق دینا چاہتا ہوں، ورنہ وہ گیلی مٹی ویسے ہی آپ کے ہاتھ سے پھسل چکی ہے، وہ پھسل کر کہیں اور چلی جائے گی۔ دوسرا، میں نے اللہ رب العزت کی طریقے پہ، اس کی سنتوں پہ غور کیا تو میں نے پایا کہ حدیث کی کتابوں میں اللہ پاک کہتا ہے کہ میں تم سے 70 ماؤں سے زیادہ ممتا رکھتا ہوں، اور قرآن کی ہر آیت میں ایک فادرلی ایٹیٹیوڈ، جیسے ایک والد اپنے بچے کو لگاتار سختی سے گزارنے کی ہدایت کرتا ہے،
ویسے ہر قرآن میں سختی، ہدایت، ڈسپلن، امید اور لگاتار محنت کرنے کا جذبہ۔ میں سمجھ نہیں پایا اس پیراڈاکس کو، بہت سال لگے یہ سمجھنے میں کہ ماں کی ممتا اور والد کا اسٹرکٹنس یہ دونوں نہایت ضروری ہے۔ آپ کو سننا ہوگا، جب ہم ماں کی ممتا کے سائے میں پلتے ہیں تو وہ ہمیں سورج میں بھی نہیں نکلنے دیتی۔ جب ہم ماں کی ممتا کے سائے میں پلتے ہیں تو وہ زمانے کی ہر چیز سے ہمیں چھپانا چاہتی ہے، وہ ہمیں محبت ڈالنا چاہتی ہے۔ اور جب ہم باپ کے پاس اس کے سائے میں پلتے ہیں تو چھٹی کے دن بھی وہ ہمیں خالی نہیں بیٹھنے دینا چاہتا، وہ لگاتار ہم سے سختی کرتا ہے، وہ ہمیں ڈسپلن سکھاتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم ہر دن پچھلے دن سے بڑا چیلنج لیں۔ اس کی وجہ ہے اللہ کی کتاب ہمیں یہ سمجھاتی ہے کہ ماں کی ممتا، اس کی پرورش کا سایہ ہمارے اندر ایموشنز کو ڈیولپ کرتا ہے، اور باپ کا اسٹرکٹنس، باپ کا ڈسپلن وہ ہمارے اندر کیریکٹر کو ڈیولپ کرتا ہے۔ اس لیے ماں کو ہمارے اندر ایموشنز پیدا کرنے کا کام کرتے رہنا ہوگا، اور وہی والد کو اسٹرکٹنس اور ڈسپلن سے ہمیں آنے والی دنیا کے لیے تیار کرنا ہوگا۔ دیکھیے، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، عزتیں اور ذلتیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ یہ بات سمجھنے میں بھی مجھے بہت ٹائم لگا، مانتا میں ہمیشہ سے تھا، پر حلق سے اترنے میں مجھے بہت وقت لگا کہ عزت اور ذلت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن وہ عزت لوگوں کے دلوں میں ڈالنا اللہ رب العزت کا کام ہے۔ پر وہ کیا دیکھ کر لوگوں کے دلوں میں وہ عزت ڈالتا ہے، اس میں 3 چیز بڑی امپورٹنٹ ہے۔ پہلا تقوی ہے، اپنے آپ کو بچانا، بچانے کو تقوی کہتے ہیں۔ آپ اپنے بچوں کو اپنے آپ کو بچانا سیکھیں، ان میں تقوی پیدا کریں۔ دوسرا، دنیاوی لہجے میں کہہ رہا ہوں، تقوی پہلی چیز ہے، اور دوسری، آپ کے بچوں کو اس بات کی عزت دی جائے گی آنے والے زمانے میں کہ انہوں نے اپنی زندگی میں چیلنج کتنا بڑا لیا۔ آپ کو ایز اے والدین یہ کوشش کرنی ہوگی کہ وہ ہر روز پچھلے دن سے بڑا چیلنج لے، اور یہ جو فارمیٹیو ایئرز ہیں ان کے، آپ ان کے بچپن اور لڑکپن میں یہ کوشش کریں کہ یہ کسی کمفرٹ زون کے شکار نہ ہو جائے۔ ان کے ساتھ یہ بچے انرجیٹک تھے، یہاں ایک جگہ رک نہیں پا رہے تھے، وہ ان کا بس چلتا تو وہ سٹیج پر دوڑتے، گراؤنڈ پر دوڑتے، کونے کونے میں جاتے۔ اس انرجیٹک بچوں کو آپ صرف ایک سزا دے سکتے ہیں، اور وہ ہے سستی کی سزا۔ آپ انہیں بنا کوئی کام دیے ان کی انرجی کو ختم کر سکتے ہیں۔ وہی جیسے شراب کی ایک بوتل کو خالی کر کے کوئی انسان سڑک پر گر جاتا ہے، ہمارے گھروں میں سیم نظارہ ہو گیا ہے، بس وہاں شراب کی بوتل کی جگہ موبائل ہاتھ میں لے کر ہمارا بچہ لیٹا ہوا ہے۔ آپ کو ایز اے والدین یہ کوشش کرنی ہوگی، ختم کرنا، آپ کو ایز اے والدین یہ کوشش کرنی ہوگی کہ اس کے ہاتھ سے یہ نئے زمانے کے نشے چھوٹے۔ نشہ چھڑانے کے لیے کسی اور چیز کا نشہ بڑھانا پڑے گا، نشہ چھڑانے کے لیے کسی چیز کی مٹھاس آپ کو بڑھانی پڑے گی۔ کوئی ایسی شکر ہے جسے آپ کم کر رہے ہیں، اور وہ شکر گھومتا ہوا سوشل میڈیا کی طرف جا رہا ہے۔ آپ کو اس بات کا دھیان رکھنا پڑے گا۔ مجھے چٹھی مل چکی ہے، تو میں اپنی بات کو ختم کرنے کے لیے آپ سے ایک صرف لائن کہتا ہوں، ایک چھوٹا سا فارمولا دینا چاہتا ہوں کہ آپ کا بچہ آنے والے زمانے میں کامیاب ہو۔ دیکھیے، اللہ نے ہر انسان کے اندر 2 چیزیں بنائی، ایک اس کا قلب بنایا، ایک اس کا دماغ بنایا۔ قلب اور دماغ، ان 2 چیزوں کے ساتھ ہم میں سے ہر کسی کو اس دنیا میں بھیجا گیا ہے۔ آپ جانتے ہیں، آپ کا قلب، اس پہ آپ کا زور نہیں چلتا، وہ اللہ کے حکم سے دھڑکتا ہے، اور ایک دن اس کے حکم سے وہ بند ہو جائے گا۔ لیکن ماڈرن ریسرچز یہ کہتی ہے کہ اس دل میں بھی نیورونز ہیں۔ آپ سن کر تھوڑا حیرت زدہ ہوں گے، کیونکہ نیورونز تو ہمارے دماغ میں ہیں۔ نہیں صاحب، نیورونز ہمارے دل میں بھی ہے، اور نیورونز ہمارے گٹ میں بھی ہیں۔ یہ ماڈرن ریسرچ کہتی ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ دھیان سے سنیے۔ آپ کے
दिन भर की यादें यहाँ जमा होती हैं, लेकिन आपके इमोशनल यादें यहाँ जमा होती हैं। और ये इमोशनल यादें क्या होती हैं? जब आपका बच्चा स्टेज पे परफॉर्म करे या उसे कोई इनाम मिले, उसे देखकर ये जोर जोर से धड़कने लगता है। और अगर उसे इनाम नहीं मिल रहा तो ये आपसे सवाल करने लगता है कि तुम्हारा बच्चा स्टेज पर क्यों नहीं खड़ा। आपका ये कल्ब आपका बादशाह है। इसकी जिंदगी कुरान के आयतों के तर्जुमे से आती है, कुरान की तफसीर से आती है। इसकी जिंदगी हदीस और सीरत से आती है। जितना आप इसको उंडेल कर पिलाएंगे उतना आपके बच्चे का बादशाह जिंदा रहेगा। लेकिन अल्लाह ने फिर दिमाग को क्यों बनाया? तो दिमाग को अल्लाह ने वजीर बनाकर भेजा, और अल्लाह ने वजीर को बनाकर हुक्म दिया कि दिल के ईमान के लिए और रियाया के ईमान के लिए जरूरी है कि हलाल की रोजी का बंदोबस्त हो। तो इस वजीर को बनाया और इससे कहा कि दुनिया की यूनिवर्सिटियों में जाओ, अच्छी तालीम हासिल करो और यहाँ से रियाया की रोजी रोटी का इंतजाम करो। आप अपने बच्चे के दिल यानी कल्ब यानी बादशाह को घरों में जिंदा करिए और उसे स्कूलों में भेजिए ताकि उसका वजीर जिंदा रहे। आज हम क्या देख रहे हैं? पैलेस्तीन में उन लोगों का ईमान, उनका दिल के जज्बात, अल्लाह पे यकीन, उनका बादशाह निहायत जिंदा है। लेकिन दुनिया में हर जगह अब दिमाग यानी वजीर का राज है, इसलिए बड़े बड़े देश उनका साथ देने से मना कर रहे हैं। और वो साथ किसका दे रहे हैं? वो साथ दे रहे हैं इजराइल का, जो बच्चों तक पे बम बरसा रहा है, हॉस्पिटल की बिल्डिंगें गिरा रहा है, बहुत सारे जुल्म और सितम वो कर रहा है, जिस पर हमारे प्रधानमंत्री ने तक उसकी निंदा कल कर दी। इसका मतलब क्या है? आपको ध्यान से सुनना है। इस नए जमाने में एक छोटे से फॉर्मूले के साथ मैं आपसे रुखसती लेता हूँ। आने वाले जमाने में आपके बच्चे के पास सिर्फ एक सॉल्यूशन है, वो आपको सुनना है। कोशिश करिएगा कि उसका दिल फिलिस्तीन का हो, लेकिन कोशिश करिएगा उसका दिल फिलिस्तीन का हो, लेकिन ये भी कोशिश करिएगा कि उसका दिमाग इजराइल का हो, उसका दिमाग इजराइल का हो। और आखिरी कोशिश आपको ये भी करनी पड़ेगी कि इजराइल यानी वजीर का कब्जा कहीं बादशाह की पूरी रियासत पर ना हो जाए। अगर ऐसा हो गया तो एक कुरान की आयत के चलते आप और आपका बच्चा रोजे महशर कट जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रोजे महशर का फैसला सिर्फ एक आयत में किया और उसने कहा रोजे महशर कुछ काम नहीं आएगा सिवाय दिल और उसकी नियतों के। तो कोशिश ये करिएगा कि बादशाह जिंदा रहे और कोशिश ये करिएगा कि ये वजीर भी ताकतवर हो। और 5 वक्त दिन भर में ऐसा होता है कि हम सजदे में जाते हैं, और सजदा क्या खूबसूरत चीज है। अल्लाह ने कहा मैं अपने बंदे से सबसे करीब उसके सजदे में होता हूँ। आप मेरी नजर से देखिए सजदा कितना खूबसूरत है, जहां बादशाह ऊपर और वजीर नीचे होता है। बस यही इस्लाम की तालीम है। उसके बादशाह को मजबूत करिए, उसके वजीर को मजबूत करिए, और जिंदगी भर इस बात पर ख्याल रखिए जो दुआ आप सूरह फातिहा में मांगते हैं वो यही है कि हमें एहदिना सिरातल मुस्तकीम पर रख, मतलब हमारा दिल जिंदा रख, लेकिन हमारे दिमाग को भी ताकतवर बना और दिमाग को दिल के ताबे कर। इसी पर मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ। सलाम।